बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर अली ज़मीर ज़ेर और उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो जैसे कि आपने थंबनेल में देखा, आज मैं 10 सरप्राइजिंग फैक्ट्स लेके आया हूँ। अगर आप इस पे अमल करें तो शायद ये आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं। ये इंतहाई दिलचस्प और सेहत बख्श हो सकते हैं। आइए वो 10 फैक्ट्स जानते हैं, वो 10 हक़ाइक़ जानते हैं जो इंसान को सेहतमंद रख सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहला फैक्ट है नींद। नींद यानी सोना। तो कुछ दोस्त तो बड़े खुश होंगे कि सोने से सेहत बनती है। हाँ, वक्त पर और अच्छा सोने से सेहत बनती है। दोस्तों, रात को अच्छी नींद सोना इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है, कुव्वत मुदाफ़ियत को स्ट्रॉन्ग करता है, मजबूत करता है। अब इम्यून सिस्टम, चूँकि ये समझ लें हमारे जिस्म में इम्यूनिटी जो है वो एक फ़ौज है जो मुख्तलिफ़ बीमारियों से और मुख्तलिफ़ जरासीम से लड़ती है। तो फ़ौज को रेस्ट चाहिए। तो मियारी नींद इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करती है, जिस्म का जो दिफा है उसको स्ट्रॉन्ग करती है। तो मुख्तलिफ़ बीमारियों से, सोजश से, इन्फेक्शन से, इन्फ्लेमेशन से लड़ने में मदद मिलती है। तो ज़्यादा अच्छी गहरी नींद सोना सेहत बख्श साबित होता है। दूसरा फैक्ट है कॉफ़ी। दोस्तों, कॉफ़ी एक बेहतरीन ग़िज़ा है लेकिन बग़ैर चीनी के। तो कॉफ़ी का एक ख़ास हद तक इस्तेमाल, ज़्यादा नहीं, एक्सेसिव नहीं। तो ऐसा नहीं कि आप दिन में 10-12 दफ़ा कॉफ़ी पिएं। तो एतदाल पसंद कॉफ़ी का इस्तेमाल आपको पार्किंसनिज़म यानी राशा, फालज, यहाँ तक कि बाज़ किस्म के कैंसर से भी बचा सकता है और बहुत से इन्फ्लेमेशंस के ख़तरात टल जाते हैं। तो एतदाल पसंदी में कॉफ़ी का इस्तेमाल करना सेहत बख्श होता है। दोस्तों, तीसरा फैक्ट है चर्बी यानी फ़ैट्स। तो अमूमन सुनने में यही आया कि फ़ैट्स इनटेक जो है वो उससे नालियाँ तंग हो जाती हैं, ब्लड प्रेशर हो जाता है, दिल की बीमारियां हो जाती हैं। तो ऐसा नहीं है, तमाम फ़ैट्स हमारे लिए नुकसानदेह नहीं हैं। दोस्तों, एतदाल में फ़ैट्स इनटेक हमारे लिए फ़ायदेमंद साबित होता है। कोलेस्ट्रॉल बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है और मुख्तलिफ़ फ़ैट्स जैसे कि ओमेगा 3 है जो मुख्तलिफ़ ड्राई फ्रूट्स में और मुख्तलिफ़ फलों में मौजूद है। ओमेगा 3 हमारे लिए इंतहाई सेहत बख्श है। ओमेगा 3 का इस्तेमाल हमें बहुत सी बीमारियों से बचाता है, जिसमें दिल की बीमारियां, ब्लड प्रेशर की बीमारी और शुगर की बीमारी यानी ज़ियाबितस सर फ़हरिस्त हैं। उसके अलावा जैतून और नारियल और सरसों के तेल में पाए जाने वाले फ़ैट्स, कोलेस्ट्रोल हमारे दिमाग और जिस्म को मजबूत करती हैं और इसके साथ साथ हमारे दिल की सेहत को फ़ायदा पहुंचाती हैं। फैक्ट नंबर 4 है हंसना। अब आप हैरान होंगे कि हंसने से सेहत कैसे बनती है। दोस्तों, हंसने से ना सिर्फ इंसान खुशगवार रहता है बल्कि वो सेहतमंद भी रहता है। तो हंसना जो है वो एंडोर्फिन्स जारी करता है। तो एंडोर्फिन्स के इखराज से इंसान की सेहत बढ़ती है और ज़्यादा हंसने से जिस्म में इम्यून सिस्टम यानी कुव्वत मुदाफ़त मजबूत होती है और उसके अलावा एक्स्ट्रा कैलोरीज़ जलती हैं। फैक्ट नंबर 5 है सूरज की रोशनी। दोस्तों, सूरज की रोशनी बेहतरीन ज़रिया है विटामिन डी की एक्टिवेशन का, जो हड्डियों को सेहतमंद रखने के लिए बहुत ज़रूरी है और मजमूई तौर पर ये इम्यून सिस्टम को इन्हांस करती है। लिहाजा कोशिश करें, भले थोड़ी देर के लिए, लेकिन सूरज के सामने थोड़ी देर के लिए जाया करें। फैक्ट नंबर 6 है वर्जिश। तो दोस्तों, वर्जिश ना सिर्फ हमें फिज़िकली एक्टिव करती है बल्कि मेंटली एक्टिव करती है। तो वर्जिश से एंडोर्फिन्स रिलीज़ होते हैं। एंडोर्फिन्स एक इंतहाई फ़ायदेमंद केमिकल है जो जिस्म के अंदर खारिज होता है। तो उससे दर्द, सोजश कम हो जाती है और जिस्म के तमाम सिस्टम्स को फ़ायदा होता है। तो आप एंडोर्फिन्स को लाजमी गूगल पे सर्च करें और इसके बारे में पढ़िए। तो एंडोर्फिन्स के रिलीज़ से जिस्म में स्ट्रेस लेवल भी कम होता है। फैक्ट नंबर 7 है फ्रेंडशिप, दोस्ती। दोस्तों, दोस्ती जो है वो बराह रास्त सेहत को मुतासिर करती है और ये कहा जाता है कि इंसान अपने दोस्तों से पहचाना जाता है।
تو مختلف ریسرچ یہ بتاتی ہیں کہ زیادہ دوست بنانے سے اور اچھے دوست بنانے سے، مثبت تعلقات سے آپ صحت مند رہتے ہیں، آپ کو لوگوں میں اٹھنے بیٹھنے کا سلیقہ بھی آتا ہے، آپ کو زندگی گزارنے کا سلیقہ آتا ہے۔ اور ایک ریسرچ یہ بتاتی ہے کہ زیادہ دوستوں میں اٹھنے بیٹھنے سے، زیادہ لوگوں کے ساتھ ملنے سے آپ کی پرسنالٹی اچھی ہوتی ہے، جس سے آپ کی زندگی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ تو میں ہمیشہ یہ بات اسلامک پوائنٹ آف ویو سے کروں تو جتنے سانس اللہ نے لکھے ہیں وہ تو سانس ملیں گے، نہ اس سے کم ہو سکتے نہ اس سے زیادہ۔ تو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ کی لائف کی کوالٹی اچھی ہو سکتی ہے، کوانٹٹی یعنی یہ سپین زیادہ یا کم نہ بھی ہو، لیکن جتنی زندگی ہے وہ کوالٹی کے ساتھ جی سکتے ہیں آپ۔ تو لہٰذا دوستی آپ کی صحت کے لیے بہت ضروری ہے۔ اور اس کے برعکس تنہا رہنا، اکیلا رہنا آپ کو ڈپریشن کا شکار کر سکتا ہے۔ فیکٹ نمبر 8 ہے پانی پینا۔ دوستو روزانہ ایک مناسب مقدار میں پانی پیا کریں۔ اور کچھ دوست اس چیز پہ پریشان ہے کہ میں نے آج پانی تو 1 گلاس پیا لیکن میں نے یہ جوس لے لیا، میں نے یہ فریش جوس پیا، تو دوستو جتنا بھی فلوئڈ انٹیک ہے تو اللہ تعالیٰ نے خوبصورتی رکھی ہے کہ آپ بے شک فروٹ کھائیں، آپ فریش جوس پئیں، آپ تو جتنا اس کے اندر پانی ہے تو جسم میں ایک فیکٹری کی طرح کام کرتا ہے، اس میں سے پانی نکال کے حسب ضرورت جسم اسے استعمال کر لیتا ہے۔ تو اگر آپ نے بغیر چینی کے یا ویسے 1 کپ چائے بھی لی ہے یا آپ نے جوس پیا ہے، فریش جوس لیا ہے، تو اس میں بھی پانی موجود ہے۔ اگر آپ نے کوئی فروٹ کھایا تو اس میں بھی پانی موجود ہے، تو وہ پانی استعمال ہوتا ہے۔ تو لہٰذا روزانہ ایک مناسب مقدار میں پانی ضرور پیا کریں۔ تو پانی غذائی اجزاء کو بھی منتقل کرتا ہے، مختلف منرلز کو منتقل کرتا ہے، جسم کے ٹیمپریچر کو نارمل رکھتا ہے اور جسم سے زہریلے مادے نکالنے میں بھی ہیلپ کرتا ہے۔ فیکٹ نمبر 9 ہے ڈارک چاکلیٹ۔ کچھ دوستوں کے ریلیٹیوز ملک سے باہر ہیں تو وہ وہاں سے چاکلیٹس بھیجتے ہیں۔ ویسٹ میں کچھ چاکلیٹس ایسی ہیں جن میں مختلف فلیورز اور پھر الکوہل کا استعمال کیا جاتا ہے، تو لہٰذا وہ کوئی بھی دوست اپنے اہل خانہ کو باہر سے یا بچوں کے لیے چاکلیٹس بھیجے تو دوسرا اس کے اوپر چاکلیٹ کی پرسنٹیج لکھی ہوتی ہے، شوگر کی پرسنٹیج، ملک کی پرسنٹیج، ایسے مختلف لکھا ہوتا ہے۔ تو ڈارک چاکلیٹ میں جس میں 80% سے زیادہ چاکلیٹ ہوتا ہے تو وہ بہت کڑوا ہوتا ہے۔ تو اس کو اعتدال کے ساتھ ایک مناسب مقدار میں روزانہ استعمال کرنے سے ڈارک چاکلیٹ کو ایک خاص مقدار تک استعمال کرنا صحت بخش ہے۔ یہ ایک بہترین اینٹی آکسیڈنٹ ہے جو آپ کے دل کی اور آپ کے دماغ کی حفاظت کر سکتا ہے۔ اور آپ حیران ہوں گے ڈارک چاکلیٹ کا استعمال آپ کے بلڈ پریشر کو کنٹرول کر سکتا ہے۔ فیکٹ نمبر 10 ہے اپریسیشن۔ تھینک یو اینڈ سوری۔ اپنی زندگی میں یہ 3 چیزیں شامل کیجئے، یہ صحت مند ہے۔ اپریسیشن یعنی داد دینا، تھینک یو آپ کا شکریہ، سوری معافی چاہتا ہوں۔ یہ تینوں اعمال جو ہیں آپ کے لیے صحت بخش ہیں۔ کوئی بھی چیز اچھی لگتی ہے تو اس سے حسد نہ کریں، اس سے رشک کریں، اور جو اس کا مالک ہے کوئی بھی چیز کسی کے پاس دیکھیں یا کسی دوست میں کوئی ایسی کوئی چیز دیکھیں تو مذاق نہ اڑائیں، اس کو خوشی سے قبول کرنا سیکھیں اور داد دیں کہ کیا بات ہے، آپ نے ماشاءاللہ بڑا اچھا کام کیا، آپ نے بڑی اچھی یہ چیز لے لی، اللہ تعالیٰ آپ کے نصیب میں کرے۔ خوشی سے اس کو داد دیں۔ اگر کوئی دوست آپ کے لیے کوئی ایک لمحے کے لیے بھی آپ پہ نیکی کرے تو اس کو تھینک یو بولیں۔ اگر آپ کے کسی عمل سے کوئی دوست ناراض ہو رہا ہے یا فیملی ممبر تو اس سے معافی مانگ لیجئے، تو اس سے آپ کی خوشی میں اضافہ ہوگا، آپ کی نیند پرسکون ہوگی، یہاں تک کہ آپ کی امیونٹی سٹرونگ ہوگی۔ اور آخر پہ ایک بات بہت ضروری کرنا چاہتا ہوں، آپ اگر اچھی زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو رات کو سونے سے پہلے خدا کو حاضر ناظر جان کر ایک بات خدا سے کر کے سویا کریں۔ آپ بس ایک کام کریں کہ اے اللہ، اگر کسی کے عمل سے آج کے دن میرا دل دکھا ہے، وہ عمل اس نے جانے انجانے میں کیا ہو، جان بوجھ کے کیا یا انجانے میں کر دیا، اے اللہ میں تیری رضا کی خاطر اس کو معاف کر کے سوتا ہوں۔ اور اسی طرح اگر میرے کسی عمل سے کسی نے محسوس کیا کہ اس پہ ظلم ہوا ہے یا میں نے کسی کے ساتھ کوئی ایسا غلط بات کہہ دی ہے تو اے اللہ اس کے دل میں رحم پیدا کر، وہ بھی مجھے معاف کر دے۔ یہ بات کہہ کے
سکون کی نیند سو جائیں، اور آپ 10-15 دن کے بعد دیکھیں گے آپ مینٹلی بہت زیادہ ریلیکس ہو گئے ہیں۔ اس ویڈیو میں میرے ساتھ رہنے کا بہت شکریہ۔ یہ 10 فیکٹس آپ کی زندگی بدل سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ خوش رہیں، آباد رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ خدا حافظ۔